السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حديث يعني وہ حديث جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان نہ فرمایا ہو بلکہ کسی اور شخص نے اپنے پاس سے اپنے جی سے اپنے من سے گڑھ کر اس بات کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف منسوب کر دیا ہو، یہ موضوع حدیث ہے. موضوع حدیث کے بارے میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من كذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار، کہ جو شخص جان بوجھ کر مجھ پر جھوٹ باندھے، کہ حضور پاک علیہ السلام نے یہ بات فرمائی ہے جبکہ میں نے ایسا کہا ہی نہ ہو، تو اسے چاہیے کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. اس وقت معاملہ یہ ہے کہ ہم مسلمانوں کے اندر بہت سی موضوع احادیث اس طرح سے آ گئی ہیں کہ ہم اسے اپنے دین کا حصہ سمجھتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ کچھ موضوع احادیث آپ کے سامنے پیش کروں تاکہ ہم سب موضوع احادیث سے اور اس کے فتنے سے بچ سکیں، محفوظ رہ سکیں، اور جب کبھی کوئی اس طرح کی بات آئے تو ہمیں پتہ ہو کہ یہ حدیث حدیث نہیں ہے، یہ تو موضوع ہے، یہ من گھڑت ہے، یہ بے بنیاد ہے، یہ بے اصل ہے. اسی میں سے ایک موضوع حدیث ہے من لم تنهه صلاته عن الفحشاء والمنكر فلا صلاة له، کہ جس شخص کی نماز اسے بے حیائی اور برائی سے نہ روکے تو اس کی نماز ہوئی ہی نہیں. یہ حدیث پیغمبر علیہ السلام کی طرف منسوب کر کے بیان کی جاتی ہے. بہت سے واعظ میں، تقریروں میں، خطبوں میں یہ حدیث بیان کی جاتی ہے، جبکہ محدثین کا اتفاق ہے کہ یہ پیغمبر علیہ السلام کی حدیث ہے ہی نہیں، یہ من گھڑت ہے، بے بنیاد ہے، بے اصل ہے، اس کی کوئی اصل ہے ہی نہیں. پیغمبر علیہ السلام نے ایسا کبھی فرمایا ہی نہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اس طرح کی موضوع احادیث سے جہاں تک ہو سکے بچنے کی کوشش کریں، اور اس طرح کے پیغامات کو ہم زیادہ سے زیادہ پھیلائیں تاکہ ہمارا دین موضوع احادیث کے فتنوں سے محفوظ رہ سکے.